डायमंड पाइड की फीमेल है और सैनिमन का ये मेल है। तो डब में सबसे कीमती जो है नस्ल है वो ये है कि ब्लू पाइड। उसके साथ ही ये जो हमारा पेड़ है ये भी डायमंड पाइड का पेड़, ये भी डायमंड पाइड का पेड़ है और ये भी माशाल्लाह लेइंग पे है और मादा जो है अंडों पर बैठी है। एक हमारा ये पेड़ है पाइड की मादा है और सैनिमन का जो है वो मेल है। तो इसके माशाल्लाह बच्चे रेड पाइड का महसूस हो रहा है। ये उम्मीद है कि ये स्प्लिट होगा बच्चा। ये रेड पाइड का महसूस हो रहा है। अल्लाह पाक बेहतर करेगा, थोड़ा सा बड़ा होगा और पता लग जाएगा वाश होंगे। इसके साथ ही हमारा नीचे हमारा ये बैठा है, दो बच्चे माशाल्लाह निकले हुए हैं। वो डायमंड पाइड है, इसकी मादा जो है पूरी वॉश है और वो जो है ना टोकरी में बैठा है अंडों पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं आपको MS एवरी की तरफ से खुशामदीद कहता हूँ और आज हम आपको अपनी जो पाइड जो डब है, डब का सेटअप का विज़िट करवाते हैं। इसमें सबसे पहले हम आपको विज़िट कराएंगे कि ये हमारा पहला जो पेड़ है ये डायमंड पाइड का पेड़ है। तो ये भी माशाल्लाह अभी ब्रीडिंग के करीब है। ये टोकरी में मेल फीमेल आ जा रहे हैं। इसके साथ ये हमारा ये वाइट टेल डब का पेड़ है जिसमें से भी एक बच्चा निकला है माशाल्लाह, अभी सेल्फ हो गया, अब दोबारा ये ब्रीड पे आ जाएगा। नीचे हमारा जो पेड़ है ये डायमंड पाइड की फीमेल है और सैनिमन का ये मेल है। तो ये नए पट्टे हमने लगाए हैं, तो इंशाल्लाह ये भी जल्द ब्रीडिंग पे आ जाएगा। उसके साथ ये हमारा जो पेड़ है ये दोनों डायमंड पाइड के पेड़ हैं। माशाल्लाह इन्होंने लेइंग की हुई है और दोनों पेड़ जो है वो पेड़ बैठा है उसमें टोकरी में बैठे हैं। ये नीचे भी हमारा डायमंड पाइड का पेड़ है। तो अभी ये पट्टों का पेड़ लगाया है जो बॉर्डरिंग है, तो इंशाल्लाह ये भी ब्रीडिंग पे आ जाएगा। इसके अलावा ये जो हमारा पेड़ है ये माशाल्लाह जो डब में सबसे कीमती जो है नस्ल है वो ये है कि ब्लू पाइड, जिसको सिल्वर पाइड डब भी कहा जाता है। तो माशाल्लाह इसका एक बच्चा निकला है और अल्लाह पाक ने इसमें से रेड बच्चा हमें अता फरमाया। एक ही बच्चा निकला है जो सामने बैठा है। तो उसके साथ ही ये जो हमारा पेड़ है ये भी डायमंड पाइड का पेड़ है और ये भी जो मादा जो है एक अंडा दिया हुआ है, टोकरी में बैठी है। इसके नीचे हमारा एक पेड़ है, ये भी डायमंड पाइड का पेड़ है और ये भी माशाल्लाह लेइंग पे है और अंडे दिए हुए हैं और मादा जो है अंडों पर बैठी है। एक हमारा ये पेड़ है, ये भी डायमंड पाइड का है और ये भी सामने देखें तो मादा टोकरी में बैठी है तो अंडों पर बैठी है। माशाल्लाह ये भी लेइंग कर दी है, इंशाल्लाह जल्द इनके बच्चे भी आ जाएंगे। ये हमारा एक और पेड़ है जो डायमंड पाइड का है। ये भी मादा बैठी है, अंडों पर बैठी है और मेल बाहर बैठा है और मादा उधर टोकरी के अंदर बैठी है। ये भी इंशाल्लाह जल्द बच्चे आ जाएंगे। इसके नीचे जो हमारा पेड़ है ये डायमंड पाइड की मादा है और सैनिमन का जो है वो मेल है। तो इसके माशाल्लाह बच्चे आ गए हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। इसके दो बच्चे अल्लाह पाक ने दिए हैं। ये दो बच्चे अल्लाह पाक ने दिए, ये दो बच्चे माशाल्लाह आए हैं और मैं लग रहा है कि एक बच्चा जो है वो रेड पाइड का है और एक बच्चा जो है डायमंड पाइड का है। महसूस ऐसे हो रहा है, थोड़ा सा बड़ा होकर क्लियर हो जाएगा। ये देखें ना जी, ये रेड पाइड का महसूस हो रहा है। ये उम्मीद है कि ये स्प्लिट होगा बच्चा। ये रेड पाइड का महसूस हो रहा है। अल्लाह पाक बेहतर करेगा, थोड़ा सा बड़ा होगा और पता लग जाएगा वाश होंगे। इसके साथ ही हमारा ये एक और पेड़ है जो डायमंड पाइड का। तो अल्लाह पाक इसमें से मैं हर क्लच में से एक बच्चा जो है रेड पाइड का देते हैं। ये सामने घूम रहा है बच्चा, अभी एक बच्चा इसने और दिया जो उनके नीचे है, छोटा बच्चा ही निकला है, माता उसके पास ऊपर बैठी है। नीचे हमारा ये भी डायमंड पाइड का है
اور اس میں ماشاءاللہ 2 بچے بھی ہیں، وہ سامنے ٹوکری میں نظر آ رہے ہیں، 2 بچے یہ بیٹھے ہیں، 2 بچے ماشاءاللہ سے نکلے ہوئے ہیں، وہ ڈائمنڈ پائٹ کے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ جو ہمارا پیر ہے یہ بھی ڈائمنڈ پائٹ کا ہے، اس میں سے ماشاءاللہ 2 بچے نکلے تھے اور دونوں ماشاءاللہ سیلف ہو گئے ہیں۔ اب انشاءاللہ جلدی یہ پیر جو ہے دوبارہ بریڈنگ شروع کرے گا۔ یہ بچے ماشاءاللہ بڑے ہو گئے، اب ان کو ہم انشاءاللہ الگ کر دیں گے، جیسے ہی انڈوں پر آئے گا ہم ان کو الگ کر دیں گے۔ اس کے علاوہ یہ ہمارا ایک پیر ہے جو ڈائمنڈ پائٹ کا ہے، اور اس میں سے بھی ہر جو کلچ میں سے ایک بچہ جو ہمارے پاس ریڈ پائٹ کا نکلتا ہے، یہ بھی سپلٹ ہے، جو ماتا اس وقت ٹوکری میں بیٹھی ہے، امید ہے کچھ دنوں تک بچے نکل آئیں گے، ہم ان کو ڈسٹرب نہیں کر رہے۔ ایک ہمارے یہ پیر ہے جو سینیمن کا میل ہے اور جو ریڈ پائٹ کی مادہ ہے، اس میں سے ایک بچہ نکلا تھا جو اس نے ایک پہلا کلچ دیا تھا، پہلا یہ پٹھوں کا پیر تھا ہمارا، اس میں سے ایک بچہ نکلا تھا لیکن وہ سروائیو نہیں کر سکا، مر گیا۔ اب دوبارہ انشاءاللہ یہ جلدی یہ بریڈنگ پہ دوبارہ انڈوں پر آ جائے گی۔ یہ مادہ ہے یہ ریڈ پائٹ کی اور اس کے ساتھ سینیمن کا میل ہے۔ اور یہ ایک ہمارے پاس پیر ہے جو ڈائمنڈ پائٹ کا ہے، اس کی مادہ جو ہے پوری واش ہے، اور وہ جو سامنے تھوڑا سا ابھی پورے کلر واش نہیں ہوئے، یہ میل ہے، یہ بھی ڈائمنڈ پائٹ کا میل ہے۔ یہ ناظرین یہ ہمارے پاس پیر ہے جس کی جو ہے فیمیل ہے وہ ہے بلو پائٹ کی، ماشاءاللہ یہ سامنے میل یہ فیمیل پھر رہی ہے، اس کے ساتھ کے 2 بچے ہیں، ان کا پہلا کلچ تھا، اس میں سے 2 بچے آئے تھے، اب اس نے دوبارہ لنک کی، اور جو میل ہے وہ ہے ڈائمنڈ پائٹ کا، اور وہ جو ہے نا ٹوکری میں بیٹھا ہے انڈوں پر۔ اس کے علاوہ یہ ہمارے پاس یہ جو ایک پیر ہے یہ ہمارے پاس ریڈ پائٹ کا، دونوں میل فیمیل ریڈ پائٹ کے ہیں، یہ ابھی پٹھے تھے، ابھی ہم نے ان کو لگایا، پیرنگ تھوڑی سی بونڈنگ ہوئی ہے، تو ابھی انشاءاللہ جلدی یہ لینگ پہ آ جائے گا، کیونکہ میں نے ان کو دونوں کو بونڈنگ ہوتے دیکھا ہے، تو جلدی انشاءاللہ یہ لینگ پہ آ جائے گا، پھر آپ ان کی پروگرس دکھائیں گے۔ جی ناظرین یہ ہمارا ایک پیر ہے جو اس کی مادہ مر گئی تھی، یہ میل ہے اور وہ دوسری فیمیل ہے، میرے خیال ابھی جو ہے نا ان کی پوری باؤنڈنگ نہیں ہوئی، لیکن جلدی انشاءاللہ ان کی باؤنڈنگ ہو رہی ہے اور یہ بھی انشاءاللہ لنک پہ آ جائے گا۔ ان کے نیچے جو ہے ہمارے پاس عام جو ریڈ ڈب ہے اس کا ایک پیر ہے، تو وہ بھی لینک کی ہوئی ہے، دونوں میل فیمیل جو ہے اس وقت ٹوکری میں بیٹھے ہیں، انڈوں پر بیٹھے ہیں۔ جی ناظرین یہ ایک ہمارا پیر ہے جو ڈائمنڈ پائٹ کا پیر ہے، اور لینگ ہوئی ہے، دونوں میل فیمیل دونوں جو ہے ٹوکری میں بیٹھے ہیں، انڈوں پر بیٹھے ہیں۔ اس کے اوپر ہمارا ایک اور پیر ہے جو ڈائمنڈ پائٹ کا ہے، دونوں جو ہے نا لینگ آئی ہوئی ہے، اور دونوں میل فیمیل جو ہے انڈوں پر بیٹھے ہیں۔ اس کے اوپر یہ ہمارا ایک ڈائمنڈ پائٹ کا پیر ہے جس میں سے ایک بچہ آیا تھا، وہ سامنے ٹوکری میں بیٹھا اور ماشاءاللہ بڑا ہو گیا، تو جلدی اب یہ دوبارہ پیر جو ہے نا لینگ پر آ جائے گا، اور وہ بچہ ماشاءاللہ کافی بڑا ہو گیا، پھر ہم اس کو الگ کر دیں گے۔ تو یہ تھی ناظرین ہماری ڈائمنڈ پائٹ کی سیٹ اپ کی جو چھوٹا سا وزٹ، اور انشاءاللہ اب جو سیزن شروع ہو گیا اس کا، جیسے ہی مارچ شروع ہوگا ہمارے پاس کچھ پٹھے ہیں، تو وہ انشاءاللہ جیسے ہی وہ پیر لگیں گے ہم ان کو انشاءاللہ وہ مزید جو ہمارے پاس کیج خالی ہیں ان میں لگا دیں گے۔ تو ناظرین یہ تھی ہماری چھوٹے سے جو ڈیو کا سیٹ اپ ہے اس کی پروگرس، ہم نے کہا ناظرین کے ساتھ بھی شیئر کر دیں تاکہ آپ کے اندر بھی اس کا شوق پیدا ہو۔ یہ بڑا ہی منافع بخش پرندہ ہے اور بڑا ہی معصوم اور اچھا پرندہ ہے، تو اس کے بڑے فائدے ہیں، اس کو بڑا کم خرچ کرنے والا پرندہ ہے، اور اس کی دیکھ بھال بھی آسان ہے، اور ماشاءاللہ مارکیٹ کے اندر اس کی ڈیمانڈ بھی ہے۔ تو ناظرین یہ تھی ہماری چھوٹی سی پروگرس، اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو MS ایوری کو سبسکرائب کریں، اور ہمارے ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل جائے۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا جو نمبر ہے وہ اسکرین پہ چل جائے گا، تو ہم ماشاءاللہ جیسے ہی ہماری بریڈ آئیکن سیل بھی کرتے ہیں، جس بھائی کو ضرورت ہو وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔